Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Dear students, I am Muhammad Imran Yunus, lecturer in statistics, Concordia College, Sahiwal. Dear students, today we are going to start analysis of time series lecture number 2. Our today's topics component of time series. Dear students, there are 4 components of time series. First component is secular trend. Second component is seasonal variation. Third component is cyclical movement. Fourth component is irregular or random movements. Dear students, there are 4 components. जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि 4 कंपोनेंट हैं. इन चारों कंपोनेंट में जो पहला कंपोनेंट है वो है सेकुलर ट्रेंड. सेकुलर ट्रेंड को डियर स्टूडेंट्स हम लोग सी से ज़ाहिर करते हैं, टी से ज़ाहिर करते हैं. सेकंड कंपोनेंट इज़ सीजनल वेरिएशन. सीजनल वेरिएशन के लिए हमने एस सीजन का उठा के इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हमने लिख दिया. साइक्लिकल जो मूवमेंट होती हैं, साइक्लिकल का हमने सी लिया जो कि साइक्लिकल मूवमेंट्स को रिप्रेजेंट करता है. इर्रेगुलर मूवमेंट्स को हम लोग आई से ज़ाहिर करते हैं. तो जी डियर स्टूडेंट्स, ये हैं हमारे 4 कंपोनेंट टाइम सीरीज़ के. अब हम इन चारों कंपोनेंट को इंडिविजुअली तौर पे एक्सप्लेन करेंगे और अंडरस्टैंड करेंगे. जी डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हमारा फर्स्ट कंपोनेंट जो है वो सेकुलर ट्रेंड है जिसको हम लोग टी से ज़ाहिर करते हैं. इसकी डेफिनेशन ज़रा देख लेते हैं. अ सेकुलर ट्रेंड इज़ अ लॉन्ग टर्म मूवमेंट्स that indicates the general direction of variation in a time series. Secular trend एक long term variation होती हैं, तब्दीलियाँ होती हैं जो कि that indicate, जो कि ज़ाहिर करती हैं general variation in time series, जो कि हमें बताती हैं कि आपके टाइम सीरीज़ के अंदर जनरली क्या तब्दीलियाँ आ रही हैं. इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हम 1-2 एग्जाम्पल देख लेते हैं. First example is a decline in death rate due to advances in science. जी डियर स्टूडेंट्स, ये एग्जांपल हमें बता रही है कि पहले जो है ना साइंस इतनी एडवांस नहीं थी, मेडिकल फैसिलिटीज़ इतनी ज़्यादा नहीं होती थी. अब ये जो मेडिकल फैसिलिटीज़ ज़्यादा होती जा रही हैं तो आप लोगों ने देखा है कि शरह अमवात जो है ना कम होती जा रही है. ख़ास तौर पे जो चाइल्ड हैं, जब वो बेबी बोर्न होता था तो फिर क्या होता था, मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं होती थी जिसकी वजह से उनके बहुत सारे बच्चों की अमवात हो जाती थी. अब जो साइंस एडवांस होती जा रही है तो ये जो आपका डेथ रेट है इसमें डिक्लाइन मतलब कमी आती जा रही है. जी डियर स्टूडेंट, इसी सेकुलर ट्रेंड को हम अंडरस्टैंड करने के लिए एक दूसरी एग्जांपल ले लेते हैं. सेकंड एग्जांपल इज़ a continually increasing demand for smaller automobiles. आपने देखी होगी कुछ जो छोटी ऑटोमोबाइल्स हैं उनकी डिमांड आज धीरे धीरे बढ़ती जा रही है. तो सेकुलर ट्रेंड एक ट्रेंड होता है जो कि 10 साल या इससे ज़्यादा के बाद वकूफ़ होता है और ये जनरली आपके जो माशरे के अंदर ना ये तब्दीलियाँ जो है ना वो नज़र आ रही होती हैं और ये 10 ईयर्स से ज़्यादा के बाद ये तब्दीलियाँ जो है ना वकूफ़ होती हैं. तो जी डियर स्टूडेंट, अब हम मूव करते हैं अपने सेकंड कंपोनेंट की तरफ. आवर सेकंड कंपोनेंट इज़ सीजनल वेरिएशन, जिसको हम लोग ऐसे ज़ाहिर करते हैं. द सीजनल वेरिएशंस आर शॉर्ट टर्म मोमेंट्स दैट इंडिकेट द आइडेंटिकल चेंजेस इन अ टाइम सीरीज ड्यूरिंग द कॉरस्पॉन्डिंग सीजन. The main causes of these variations are seasons, religious affairs, social customs. जी डियर स्टूडेंट, सीजनल वेरिएशन ये कौन सी तब्दीलियाँ होती हैं? ये ऐसी तब्दीलियाँ होती हैं जो कि सीज़न की वजह से आती हैं. आप डेफिनेशन को अगर आप देखें तो सीजन वेरिएशन अ शॉर्ट टर्म मूवमेंट, क्योंकि सीज़न डियर स्टूडेंट्स ये बहुत कुछ 2, 4, 5, 10 सालों का नहीं होता, ये चंद माह का होता है. या एटमोस्ट इसका जो है ना इंटरवल जो है, इसका ड्यूरेशन जो है वो 1 ईयर होता है. तो इस वजह से यहाँ पे जो वर्ड है वो शॉर्ट टर्म मूवमेंट्स का यूज़ किया गया है. दैट इंडिकेट, जो कि ज़ाहिर करती हैं आइडेंटिकल चेंजेस इन अ टाइम सीरीज ड्यूरिंग द कॉरस्पॉन्डिंग सीजन.
تو کہتا ہے سیزن کی وجہ سے یہ ویریشن وقوع پذیر ہوتی ہے. مثال کے طور پہ گرمی اگر آتی ہے تو آپ اسی لحاظ سے آپ ڈائٹ لیتے ہو, اسی لحاظ سے آپ اپنی ڈریسنگ کرتے ہو, لائٹ ویٹ آپ کپڑے پہنتے ہو. لیکن جب موسم آپ لوگوں کا سردی کا آتا ہے تو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ آپ ہیوی والن کلوتھس آپ لوگ پہنتے ہو, اسی لحاظ سے آپ لوگ ڈائٹ لیتے ہو. تو یہ جو ہمارے اندر, ہمارے رویوں کے اندر, ہماری باڈی کے اندر, ہماری ڈریسنگ کے اندر یہ جو تبدیلیاں آ جاتی ہیں, جی ڈیئر اسٹوڈنٹ, یہ کس وجہ سے آتی ہیں؟ سیزنل ویریشنز ہے. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, our third components is cyclical movement, جس کو آپ لوگ سی سے ظاہر کرتے ہیں. Cyclical movements refer to long-term oscillation or swing about the trend line. The four phases of business cycle are prosperity, recession, depression, and revival. Provide important example of cyclical movements. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ سائیکلیکل موومنٹس یہ کون سی موومنٹس ہوتی ہیں, کون سی تبدیلیاں ہوتی ہیں؟ سائیکلیکل موومنٹس ریفر ٹو لانگ ٹرم اوسیلیشن آ سوئنگ. یہ ایک نا سوئنگ کی شکل میں یہ جو نا موو کرتی ہیں. مثال کے طور پہ آپ کوئی بھی کام کرتا ہے کہ ایک بندہ ہے وہ گرمیوں میں جو ہے نا وہ آئس کریم یا اس طرح کے کولڈ ڈرنک وغیرہ کا اس کا کام وہ سٹارٹ کرتا ہے. جو گرمیاں بڑھتی جائیں گی تو اس کا کام جو ہے نا وہ پیک پہ جاتا جائے گا, جس کو آپ مطلب کام اس کا پیک پہ ہے تو پراسپیرٹی ہے. نیکسٹ جو ہے جیسے جیسے گرمیاں کم ہوگی اس کے کاروبار کے اندر جو ہے نا وہ کمی آنی شروع ہو جائے گی. ڈپریشن بھی آ جائے گا پھر اس کے اندر, جب وہ بالکل نہیں کام چل رہا ہوگا, سیزن نہیں ہوگا, تو پھر اس کے بعد جو نا ریوائول ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے یہ جو ویریشن ہے, یہ جو موومنٹس ہے, یہ ایک سائیکل بناتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ مڈ پوائنٹ سے کبھی لیفٹ کو کبھی رائٹ کو موو کرتی ہیں. تو اس لیے یہاں پہ ورڈ جو ہے نا ایک یوز کیا گیا ہے سوئنگ کا, اور اس طرح سے یہ سائیکل بنتا ہے اور آپ لوگوں کی سائیکلیکل موومنٹس جو ہے نا وہ آ جاتی ہیں. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, لاسٹ ون از irregular movements, جس کو آپ لوگ آئی سے ظاہر کرتے ہیں. These variations are also called random or accidental variation. These are unsystematic in nature and occur by chance. اس کی ایگزامپلز ہیں. اس سے پہلے ہم ڈیفینیشن کو ذرا انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ تبدیلیاں جو ہیں, یہ ویریشن جو ہیں, یہ ایسی تبدیلیاں ہوتی ہیں جن میں آپ لوگوں کی رینڈم مطلب آپ لوگوں کی مرضی شامل نہیں ہوتی, یہ ایکسیڈینشلی طور پہ آپ وقوع پذیر ہوتی ہیں, اور ان کا ہم کوئی فور کاسٹنگ بھی نہیں کر سکتے ہمیں ریگولر ویریشن کو, کیونکہ ہمیں تھوڑی نہ پتہ ہے کہ یہ ویریشن آنے والی ہیں. کیونکہ اگزامپل کے اوپر اگر آپ غور کریں, وار ہے, وار کوئی پری پلان نہیں ہوتی ہے. اسی طرح سے فلڈ ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, اس کا کوئی پری پلاننگ نہیں ہو سکتی, اس کو فور کاسٹ نہیں کیا جاتا. فور کا فائرز ہے, ارتھ ایک زلزلہ آ جاتا ہے, اسٹرائکس ہو جاتی ہیں. یہ ساری ایگزامپل سے آپ لوگ کو یہ چیز کلیئر ہو رہی ہے. یہ ساری کی ساری جو ہے نا رینڈم ویریشن ہے. رینڈم ویریشن کیسے ہیں کہ کیونکہ آپ کی ان میں مرضی شامل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, آپ چاہ نہیں رہے ہوتے ہو, یہ بائی چانس آ جاتی ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ جو ویریشن ہے irregular موومنٹس جو ہے نا, ان کو آپ لوگ فور کاسٹ بھی نہیں کر سکتے ہو. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ تھے ہمارے آج کے 4 کمپوننٹ جو کہ آپ لوگوں نے دیکھے, جن کو ہم نے انڈرسٹینڈ کیا. یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہوتا ہے ٹائم سیریز کے اندر. 4 کمپوننٹ سے ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہمارے سیکولر ٹرینڈ تھا, سیزنل ویریشن تھی, سائیکلیکل موومنٹس تھی, اور irregular موومنٹس تھی. ان چاروں کو ہم لوگوں نے انڈیویجولی طور پہ ان کی ڈیفینیشن بھی ہم لوگوں نے ریڈ کی ہیں, ان کی ایگزامپل سے ہم لوگوں نے اس کو انڈرسٹینڈ بھی کیا ہے. جی اسٹوڈنٹس, انشاءاللہ ملیں گے ہم لوگ ٹائم سیریز کے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ. ٹل دین اللہ حافظ, ٹیک کیئر, السلام علیکم.